मुझे सामो जी गाल है डॉक्टर के मई चादर लही करे पेरन में रखी ती मुझी हयाती बचा डॉक्टर जो मौली साहब इनके समझा जिंदगी मौत मुझे वस में कानी मौत का चौथी डीजे मई जवन लगी मां पांची मौत लै नथी डीजे मुझे नड़ा बच्चा मां मरी विंदम हुए रुली विंदा मां के पांजे बच्चन जो एहसास हुदो है मिंबर जी कसम नड़ा बचड़ा हुए स नगर जी अल्लाहुम्मा अज्जल ले वफात ही पालनार सहारा के मौत الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی الذین جاء الشمس ضیاء القمر نورا الصلاۃ والسلام من ارسلہ للخلق بشیرا ونذیرا وآلہ الذین اذهب اللہ انہم رجس و طاہرہم تطہیرا اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المجید و فرقانہ الحمید و قولہ الحق و ہوا اصدق الصادقین بسم اللہ الرحمن الرحیم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر درود بلو قواز بلو قواز حسین شاہ صاحب جا مرحومین والدین آن حاضرین جا مرحومین شہداء ملت انہاں جی بلندی درجات لائے سورہ فاتحہ دی تلاوت فرمائیں دروغ ارشاد کیو محمد دی والا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سامعین گرامی قدر بزرگان محترم صاحبان ذوق کوئی مرحوم دے ارشاد ثواب لا پورو ختم قران کیو بھی دعا مگر چار سورتن جی مرحوم دی تلاوت جی لائے زیادہ تاکید ہے سورہ فاتحہ ہے سورہ قل ہے سورہ ملک ہے سورہ قدر ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ سورہ فاتحہ ہے سورہ قل تین تاں جے لے کے وچڑائی میں کچھ معروضات عرض کریں گے وری کدی حاضری رہی تے سورہ ملک تے گفتگو رہندی مگر اج سورہ قدر تے تاں جے سامنے کچھ معروضات پیش خدمت کرندے سبحان اللہ پنجن آیتن تے مشتمل صورت ہے آغاز ان جو سائن سا ہے اختتام ان جو امام زمانہ تھے سبحان اللہ سبحان اللہ حیدری حیدری لا مطلع فجر کا فجر آئے جکا طلوع تھی جن جی روشنی کا بعد میں کڑی اندھیر ہو رہتی سبحان اللہ سلامتی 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 سبحان اللہ ماشاءاللہ آغاز ان جو مخدوم ہے کونین سا ہے جگہ خود لیلۃ القدر ہے سبحان اللہ یہ صورت کے اگر سورہ حل بیت ماں چمان تو بچا ہے پروردگار ماں کے حفظ ماں کا فرمان یہ گلے جو گلو تھوڑی دیر تھی حل ختم تھی ہوئی تاں جی توجہ ہوتا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر سبحان اللہ نازل کیو سی ہن کے قدر ہوئی رات سبحان اللہ مانٹھو تے صاحباں نے علم و فہم و تشریف فرما یہ سادہ تو کرام ہیں بزرگ مومنین مجا وڈا مگر مجا جے کی فیلڈ میں وڈا اوے بو سماعت دی سعادت بخشے کرے مجھے عزت افزائی فرمانے کے ذکر ہو جائے تو ضمیر جو کوئی مرجع مذکور ہو جائے تو ضمیر ہن نہ ونجے
یہ پہری تو ذکر کو نے پہری پہری آیت ہے ان نظر نہ ہو یہ ہو والی ضمیر کے ڈھائے ہاں کھے نازل کرے بسم اللہ کا بعد میں پہری آیت ہی ہے پہری تو قران جو ذکر کو نے تو مانا مولا قران جی کتھا کرے تو اج رات سا قران کے نازل کرے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آہے واقعی مراد قرآن مگر قرآن کے جو اج رات نازل کیو سی تو تے لکھیا ہے ان انزلنا ہو ہن کے اج رات نازل کیو سی ہن کے تے پہری قرآن جو ذکر ہو جے چوا ضمیر قرآن دا ونے تھی آیت ہی پہری ہے تو ہن کھے کی خبر پئی تو ہن کھا مراد قرآن ہے ہن کھے کی خبر پئی تو ہن کھا مراد قرآن ہے یا ضمیر میں مراد قرآن ہے ان اشارے میں مراد قرآن ہے جے قرآن کافی ہو تو خود قرآن کا پوچھے ہاں نا وارثن کا تو پوچھے ایک شاعری ہے پوری توجہ دو طالب شاعر لیلۃ القدر لیلۃ القدر پہری ہوئی یا لیلۃ القدر لیلۃ القدر قرآن جی کرے تھی سبحان اللہ سبحان اللہ توجہ جو طالب ہاں قرآن نازل تھو تو کو ہی لیلۃ القدر تھی یا ہی پہری لیلۃ القدر ہوئی انہی میں قرآن نازل تھی واہ انا انزلنا ہو فی لیلۃ القدر فی بدھائے پیت ہی لیلۃ القدر پہری ہوئی اساں قرآن کے نازل کیو سی لیلۃ القدر میں تفسیر میں سے چھا تاں دی توجہ لو تاں تھوڑو تمید میں رہندو پنج مو نوں اڑ تاں میں گھنو ٹائم بل پڑو سبحان اللہ مرشدن دی خدمت میں حاضر تھیو تاں دی توجہ جو طالباں پروردگار ماں کے حفظ و امان عطا فرمائے خوش و خرم رکھے نبی سائیں کے نبی سائیں جا صحابہ کرام عرض کرن لگا سرکار اگین امتن جو عمر وڈی ہوئی سبحان اللہ او عبادتوں کو انہن جو گھڑی جی عمر 200 سال کے جی 300 سال کے جی 1000 سال اساں یو منجھٹ 63 70 75 تو ہنن جو عبادت نے مقابلہ کی کئی نبی پاک فرمایو اللہ تاں کے لیلۃ القدر ونی ہے خیر من الف شهر جن جی ہک رات 84 سالن کا مٿي ہے ہک رات 84 سالن کا مٿي ہے وری 18 جی آخری اکائن میں خبر کانے دا ہے کیڑی لہذا جے گھٹ میں گھٹ 3 راتوں عبادت کیو تبو یہ 384 تہ ضرب لیو یہ تہ دی زندگی میں کترا ماہ رمضان اچن انی ماہ رمضان میں ہر رمضان میں 3 راتوں لیلۃ القدر کترا ماہ سال تھی ہے ہانے ضرب لیو تہ دی عبادت مٹھے ہن دی یہ ہے تفسیر صحیح ہانے تو لیلۃ القدر میں مراد سین کی وٹھنے نبی جو فرمایو پوچھن امتن کے لیلۃ القدر نہ ملی ہی تو چمی تو لیلۃ القدر لیلۃ القدر پہری ہوئی انہی میں قرآن نازل تھو نبی فرمائے تو لیلۃ القدر صرف مجھی امت کے ملی یہ نماز جمعہ کو ہنن کے ملی مگر جمعہ پہری ہو انہی گفتگو میں نہ ملو تفصیل دینی بس صرف سوال کے جواب دیا کو کئی اڑی ہستی کو لیو جے کا صرف مجھے نبی کے عطا تھی ہو جے باقی نبی کے نا باقی نبی کے وہ ہستی ماں میں فائدہ استفادہ نور تو ہو جے وہ ہستی نہ عطا تھی ہو جے وہ واحد ہستی ہے مجھے مخدوم ہے کون ہے جے جو نور ہوتے ہو سب کا پہلی نبی جے صلب میں آئے ہو انبیاء جے سلفن میں گزری ہو کو بی بی کا آشنائی نہ ہوا انہی کرے اللہ چار نالا پوشیدہ رکھا
بی جو نالو پوشیدہ نہ رکھے محمد مصطفیٰ نالو محمد کا پہری کون ہے علی نالو مولا علی کا پہری کون ہے حسن حسین نالا حسنین کریمین کا پہری نہ ہے فاطمہ نالو پہری آئے فاطمہ بنت اسد فاطمہ بنت عمر بن عائض مخزومی فاطمہ بنت زید 17 فاطمہ ہوئیوں اللہ تعالیٰ نالو پوشیدہ چھوڑ رکھو جنا ذات کے پوشیدہ کرے چلی تو نالے کے چھا پوشیدہ توجہ آئے صاحبان ذوق پروردگار ما کے حفظ و مان عطا فرمائے امت مصطفیٰ دے لئی مجھے مخدوم آئے نبی مکرم کے ہی صرف تحفہ عطا تھیو انہی کرے لیلۃ القدر آہے پہلے ملی ہی نہ کے آہے وجود سیدہ جو پہری عطا صرف نبی تے تھی ہے نبی نے سلفر ما نہ ہے دوسرا یہ تو صرف ماں ترجمے میں بھی ہونا تہاں کا معذرت خان جکو مجھو موضوع دو وہ یہ آیت انہی آیت کا بعد میں لیلت القدر تو تھی سین وما ادراک ما لیلت القدر تہاں چھا جانو تو چھا ہے فاتح ہوں پانچے موضوع جو اعلان کرے چلیو تمہید میں ماں تقریبا 5-8 منٹ وٹھنو انہی کا بعد میں 84 جملہ بدھائیں دوں جنہیں جی آخر میں یہ ہوں دو تاں چھا جانو تو چھا ہے فاتح سبحان اللہ تو جو طالبان پروردگاروں کے حفظ و امان عطا فرمائے خوش و خرم رکھے یہ پوری کائنات میں 9 شیوں مرکز ہیں انہیں 9 شیوں جو مرکز مجھے سین طہارت جو مرکز سین آئے صداقت جو مرکز سین آئے عفت جو مرکز سین آئے عصمت جو مرکز سین آئے شفاعت جو مرکز سین آئے جنت جو مرکز سین آئے یہ صرف خطابت کانے تاں دلیلوں بدلا ہلو تو تو ماں ہوں موضوع نہ لے ہوئے تاں دی توجہ جو طالبان پروردگاروں کے حفظ و امان عطا فرمائے خوش و خرم رکھے سب کا پہری نبوت امامت جو مرکز مجھے سین ام جی مانا مرکز دیا ہے جیسے کرے مجھے نبی کے امی سجو بھی دو ہے مکہ کے ام القرآ سجو بھی دو ہے سورہ فاتحہ کے ام الکتاب سجو بھی دو ہے ام جی مانا مرکز دیا ہے مجھے نبی فرمائے الفاطمہ تو ام ابی ہا ہی مجھے پی جی مرکز ہے ام العائمہ جی حساب سا ہی امامت جی مرکز ہے مرکز جو مطلب جی مرکز نہ ہو جی بیا وجود میں نہیں داتا نہیں فرمائیے علی و محمد آمہ بینی کے خلق لکے ہاں جی فاطمہ کے خلق لکے ہاں تہاں مکہ بودھائیو انسان جو وجود میں مرکز چھا ہے سبحان اللہ دل مجھے نبی جی دل کے رہے الفاطمہ تو قلبی فاطمہ مجھے دل ہے یا گال ہے یا اتحیب مدلالو تو قرآن کتے نازل تھی قلب رسول قلب رسول سے نازل تھی پہاڑ وزن برداشت نہ کرنا نبی جو دل وزن برداشت کرے ہوئے قرآن جو دیکھا شاید ہے کہ کھڑے ہوا وزیب طاقتوار ہوں جیتا شہر جہاں کے کھڑے انہی میں طاقت ودھیک ہوں دی تاہاں نہیں بھلا مولوین کے سائن سیدھی دلیل دیو ماں ہرو برو چھو ودھیک دلیلن میں پوان پان کتابن میں لکھیو تب نبی پاک کے مولا علی رسنا مرض کرن لگو سرکار ماں تاہاں کے نتھو کھڑی سجا نبو جو وزر اڈو آئے نبی مکرم علی کے کھئیو کھانے کعبہ میں بوت بھنڈ رہے یعنی جیتا جہاں کے کھڑے وہ طاقت ور ودھیک ہے تدہیں مولا علی کا طاقت نبی کے ودھیک ہے تدہیں نبی کھئیو مولا علی نے کھئیو یہ آتگار سب ملہ منین تھا نا وہ جو قرآن جے وزن کے کھڑے مجھے نبی جی دل میں طاقت ودھیک تھی نا جے مجھے نبی جی دل فاطمہ تھی تو ہانے طاقت ودھیک کہنے تھی جلدی جلدی مثال اٹھی دو تو جو دلیلن میں چھو مانو جی کتابن میں پوے ہوا گن پہ پوے ماں جو دو ہانا ہے ہن کے چو بھاگ کے کھڑ تو جو ہے سا دلیل جی نہ سکے دلیل ہی دلیل ہوئی ظرف وڈو ہوندو یا مظروف تھاں وڈو ہوندو یا تھاں میں چڑھ والی شے جواب تھاں وڈو ہوندو انہی میں جگہ شے سمائے بھی ون ڈی ہوئی جے شے وڈی ہو جائے تو تھاں ٹوٹری کوئی یہ سبب ہو کا کو نٹھو مولا علی وڈو سبحان اللہ واہ توجہ ہے صاحب کا کو ٹوٹی پیو جو علی وڈو تھا نڈھو شے
ہستیوں ہی تو سمجھ میں کون تھیو اچن دشمن بھی انہاں جا سمجھ میں کون تھا اچن تو کتنا ہیٹھن توجہ ہے صاحب ہی کتنا متھن سمجھ میں کون تھا اچن ہو کتنا ہیٹھن سمجھ میں کون تھا اچن انہاں جی بلندی سمجھ میں کان تھی اچے انہاں جی پستی سمجھ میں کان تھی اچے ہی کرے دسا تو گاٹو تو بھجے انہاں جی بلندی سمجھ میں کان تھی اچے ہی کرے دسا تو اکھن جی دید جی انتہا تھی تھی ہی کتنا ہیٹھن سمجھ میں کون تھا اچن تکلیف جو کیو الگ جو پڑھو تھا تو شیعہ سا کدی کون تھا پڑھو شیعہ جی نماز جنازہ پڑھن چھو آیا چون کا بھا شیعہ تو بغیر دی جگ جے انہن سا گڈ جماعت میں نماز پڑھن تھا تو کھولے کرے پنج کی دے مطابق انہن چار تکبیرن تے ختم کیو انہن پنج تکبیرن تے ختم کیو شیعہ کے سنن دے جنازے میں سنن کے شیعہ دے جنازے میں نہیں تھے گالی تا پانی اگیا چڑھی ہوئی یہ تو بھائی مسلمان بھا ہوا مو ہندو دے جنازے میں مسلمان بیٹھا مسلمان دے جنازے میں ہندو بیٹھا ریت جڑی رسم جڑی باہ تو کون پیا دین ہندو مسلمان دے جنازے کے یا مسلمان ہندو دے جنازے کے انہاں جو رسموں سمجھو شرکت لکھم پوچھو ہو ہندو ہو مسلمان ہک بے سچ ہک بے جو کھاؤ پیو کون تھا اللہ تعالی نڑڑ پاس اخلاص ہی ہوئے انہی کے اللہ تعالی بازی آپ نڑڑی کے بھی دو جو آئے صاحب یہ حسینی ہے یہ آل محمد صاحب محبت کرنا رہا ہوں دیوان یزید تے لعنت کرن تھا دشمن جو دشمن دوست ہوں ماں گفتگو کے طویل نہ کروں تاں جی توجہ جو طالب ہاں پروردگار ماں کے ہے زمان عطا فرمائے پوچھو ہندو دے جنازے میں مسلمان چھو مسلمان دے جنازے میں ہندو چھو چون لگا صحیح انسانیت ہے صحیح انسانیت ہے انسانیت دے ناتے سامنے پیا یعنی انسان انسان دے جنازے میں شرکت کرے پیو فرقو الگ فرقو الگ جنازے میں شرکت کرن پیا تو جے کوئی نبی دے جنازے میں نہ اچن سین پے جنازے میں اچن لگی ما چواں چھا سب کا پہری ہے مرکزی نبوت جو بھی مرکز ہے امامت جو بھی مرکز سبحان اللہ بابے جو مرکزی نہیں مانا میں جو بابے جو دل ہے سبحان اللہ تو جو ہے صاحب قلب رسول ہے دل وجود میں مرکز طہارت میں سائن مرکز ہے سبحان اللہ مجھے معاف فرمائیں گا طہارت میں سائن مرکز ہے چادر تطہیر میں چادر کہیں جی گھر کہیں جو اجازت کے تھا ورنہ مولا علی علیہ السلام آسمان دے رستہ جانے پیو چوڑا پائے بارہ جو کمرو ہے چادر ویجی کرے پائے امبر مکرم نواسن سا آرامی ہے مولا علی پچھے چھو تو سائن کا آقا جی خوشبو اجے پوچھن جو چھا مطلب خبر پائے مرکز کے تعارف کے ساتھ مخدومہ توجہ ہے صاحب تو طہارت میں مرکز کے تھی مجھے سائن تاں جی توجہ جو طالب پروردگار ماں کے حفظ و امان عطا فرمائے تاں دعا فرمائے ماں وقت تھوڑو ہے دعا گو یا عزت افزائی کرن وارن جو تاکہ ماں پڑھی وٹھ تاں درود ارشاد کہو محمد و آل محمد پوری طرح جو طالب گھنی شے پاک کر چھ ٹری بسم اللہ مٹی پانی سج جی تپش سج ما مراد کہہ رہا ہے و شمس و زوہا مجھو نبی مٹی میں ابو تراب کہہ رہا ہے علی پانی حق مہر کہہ جو ہے مجھے سین جو طہارت میں مرکز کہہ رہا ہے سب کا پیری پانی پانی نہ ہو جے تو تیمم
مٹی پوئے سچ پوئے پہری پانی تو پانی جی مالکہ مجھے سین ہے حق محر مجھے مخدومہ جو ہے تو مرکز گیر رہی یعنی علی نبی پوئے سین پہری ساتھی نہیں بحث کے تو وضو کی گجے ہتھن کا ٹھوٹھن دائیں یا ٹھوٹھن کا ہتھن دائیں گردن جو مسو کجے یا سر جے باز حصے جو مسا کجے پیر دھوتا بننی یا مسا کے ہوئے یا بحث پوٹن دا سین پہری پانی مباہ ہو جے مباہ دا مطلب آئے تو جے مالک راضی ہو جے مالک راضی کونے تو وہ پانی مباہ کونے سین جیسا راضی کانے انہیں جلے پانی استعمال کرن جائزی کونے وہ جلے پانی جائزی کونے استعمال کرن تو تھا جو وضو تھا جو غسل تو نہ وضو تھی اور نہ غسل تھا جو چندو تھا جو بسلو تھا جی مسجد تھا جی نماز تھا جو رضو جکو بلا جے جو کھائے انہی سائیں وڑھے احسان فراموش کے تاں چھا چھنا نمت حرام سے گڑی گڑی پتا ہوتا مہارو ہے ہوتا نکٹے یعنی حیاء شرم نتھس جے ہوتا پلیو آ جے جو کھا دھو تھا ان سا تو وڑھے حیاء شرم نتھس رسن والی دید نتھس یعنی نک نتھس ہوتا ہے جے کھائی زمین ماں تھو تو ابو تراب علی ہے توجہ ہے صاحب انیا ماں تفصیل میں میں نے تو چاہے تاکہ موضوع میں رہا وقت جے دامن میں ضیافت ہے طہارت میں مرکز مجھے سین سبحان اللہ عصمت میں مرکز مجھے سین عصمت میں مرکز ہے دائرہ عصمت سین جو لگتا ہے مرکز ہے دائرہ عصمت جترو جکو سچو ہوں گو اترو وہ گناہ ان کا پرے ہو جو نبی مکرم فرمائے گناہ ہے کمرے میں بندن انہوں کے قلف نگر ہے انہوں جی کنجی کور ہے لا تقذب و فرما تشا دور بڑو بابا سے بلند محمد وآلہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قرآن میں انہو کان نبی صدیقہ ابراہیم صدیق نبی ہے انہی کرے ابراہیم علیہ السلام وہ نبی ہے جے قطر کے اولا کون فاتم ہننا 100% پاس ہے صدیق صفت مشبہ ہے دوام تے دلالت کرے پیو کھنی واری جی بوری آئے ہو گھر والی کے جی ہو اٹھو رہے ہو واری جی بوری جو گھر والی کھولی تو واری نہ ہوئی جی ابراہیم چیو میں اٹھو سی شاید
پر شاید شاید چینج کر پیا ہتے تغیر ہے ایجاد کون ہے ہتے تبدل ہے پیدا کرن کون ہے مگر جنا مجھے سین فرمایو کپڑا درزی وٹن کی شے ہوئی سبحان اللہ جنا مجھے سین فرمایو کپڑا درزی وٹن کی شے ہوئی کا شاید پیدا تھی تری بی بی فاطر ما مصطفی توجہ ہے صاحبان گفتگو طویل نتی ونی جی کھنی ایو جبرائیل نتی تو کپڑا کھنی ایو انا خیات الحسن ما درزیاں سیبیا نہ ہوئی سلائی مشن نہ ہوئی اللہ فرمایو ہو ونی سڈرا جکو ہن پوٹن کے چایو ہے شریعت میں ماں کے رعایت حاصل ہے پر چائن دے لے بارن سا کول ہنے ورنہ مولا سجاد فرمایو مذاق میں بھی کول ہن حرام ہے مگر ماں شریعت میں ماں کے اجازت ہے جہاں جگہ تے اجازت ہوئی انہی جگہ تے بھی جے کو چاہیے وہ سچ تھی جہاں جگہ تے اجازت ہوئی انہی جگہ کو چاہیے سچ تھی کپڑا کھانے تھی جبرائیل درزی سجرائے لگو اللہ فرمائے وہ سجرا جے کو بی بی بچن کے چاہیے ہوا ہے وما ینطقو عن الہوا ان ہو الا وحی یوحا نبی وہ جوندو جے کو وحی جوندی اج وحی وہ چوے پئی جے کو ظاہر مرکز ہے کہاں کہ ہی عرض کریں سی نور حسین شاہی جملو کہاں دے حوالے پروردگار ما جی عبادت کے قبول دے اعلی درجے دے فائز ہے ایڈو سچ ہو مجو نبی کافر بس نہیں لحاظ صادق سبحان اللہ نبی نہ منیدا سچو منیدا نبی تسلیم نہ کندا انا دے کرے ہت درامی دے کرے ضد دے کرے تعصب دے کرے وڈائی دے کرے پاڑے جی وڈن جی وڈن پرستی جے کرے انجی تقلید جے کرے نبی نہ منجدا مگر یہ چوندا صادق ہے ایڈو نبی سچو جو دے کے کافر تو سچو منجدا اہل نجران کھا انہی کے سچو کے ہم ہیں اہل نجران کے پوری طرح جو دے طالبہ مجبور کہے کہو جو ایڈے نبی کے سچو منجن ٹیڑی دے جو بحث کندا رہا ٹیڑی دے جو مناظر علی وہ موجود ہو علی مولا انہاں کے مل رہے ہو حسنین بن نبی دی جھولی میں ہوا ٹیڑی تے گفتگو تھی وہ چھاچو کہ کھئی دے نسی کرے مبہل دے ہاتھ کھڑی ویا جوان دیے پیارا چہرہ بھی سو پیا جو چاہن تو پہاڑ پاں دی جگہ تے ہٹی ونے چار چہرہ تو پہری بیٹھا ہوئے پنجو چہرہ تو نہ نظر آیو ہن نہ نظر آیو پے پنجو چہرہ نہ بیٹھو ہن نہ ہی جانشین دینا ہے انہیں جان نبی یعنی اگر
انن چہرن دی بیماری پتہ نہ تھی جنا سہن طہارت میں مرکز سہن صداقت میں مرکز سہن جنت میں مرکز سہن سبحان اللہ جنت کہن جی جاگیر ہے حسنین دی جنت کہن جے بیرن میں خاتون میں جنت کیرا ہے جنت دی خوشبو جو پے اندر کہیں دید کہن جے وجود ہے ہر ماں جنت جو حورو جناب سلمان جڑا جے کہو کہو ڈائی واہ سبحان توجہ ہے صاحب پروردگار ماں کے حفظ امان عطا فرمائے جنت دی مرکز مجھے سین بے شک بے شک تو تاں جو لکھت علی دی ہتھ میں جو ہے جو جس تے علی علی کے لیے کوئی جنت نہ ویندو جن ہاتھ سین جے میں لکھی علی چھو دیندو بھی پنے بابے جو پلاد ورتو ہے بھی پنے بابے جو بدلو ورتو ہے توجہ ہے صاحب گھنا پٹ بدلو نہ ہے وٹھی سین گھنا پٹ نہ کہ خبر ہی نہ ہے دشمن دی توجہ ہے صاحب تاں جو ذہن مامے والا نہ نمجے سبحان اللہ دور دے کانے خبر اماں کہ ماری توجہ ہے مکہ معاف فرمائی دو ماں ایک جملو چواں ا گفتگو کے اگے بس ختم کنم جلدی میں بھا کے بھی گھنا انتظار نہ کرے نو سج بلہن وارو ہے دعا ہے تاں جو سج کڈی نہ رہے سبحان اللہ توجہ ہے صاحب نعرہ حیدری نعرہ میں منبر دے تو سید ریاض حسین ناتے میں ممبر جائے تو سج لاندو علی دے دشمنن جو ماں ہی چوندو سج لاندو انن جو جن دے امام کے او بھارن دی طاقت نہ ہوندی سبحان اللہ سبحان اللہ سگے انن جو نہ ہے کتے علی ماں سے جو نہ ہے سگے انن دے مری تو نہ سج نہ ہے کتے نہیں بسم اللہ بسم اللہ پر یہ ہے دعا پانچ ہی گھرائے ہیں تب صحیح ہو تنیم آئے اللہ خوش رکھے تو کہ آباد رکھے شاہ نواز کے اللہ صحت کامل عطا فرمائے شاہ نواز مقصین ہے شبانی شبانی او لکھو غلط توجہ ہے صاحب شبانی کے سوئے لباس کے شعیب کے اللہ تعالیٰ جے کی لکھیا پہ ان کے صدقے سین جے انہوں نے اوہے دعاوں مستجاب کرا دعاوں کے اللہ حفظ و امان عطا فرمائے گفتگو اختتام پہ زیر پہ تاں جی توجہ جو طالب آسمان وارن جلے بے مرکز سین سبحان اللہ آسمان وارن جلے بے مرکز مجھے مخدوم آئے سبحان اللہ مرکز مجھے سین فرشتہ آسمان ماں نبی لے نہ آیا چکی پہن مانیو وٹھن دروازے تے گوہاری دین یار گھر واری ہوں پاک پیغمبر ملائکہ نہ آیا ست گھر واری ہوں لالی حسین کھا پو سورا پٹ وا حسنین کھا لو فرشتہ چکی پہن نہ آیا مانیو پینن نہ آیا علی بو ہو سین کھا پو نبی بو ہو سین دے ہون دے ملائکہ نہ نبی دے در تے ویا نہ سین کھا پو علی دے در تے آیا پاک اللہ توجہ ہے صاحب چکی پہن جو عنوان سی مانن پینن جو عنوان سی پین کے ہلائیں جو عنوان سا دردی ٹھیک رہ چڑھ جو عنوان سا جو ایسا ہے ملائے آیا تو صرف حسین والا ہے مصفیہ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وہ مشترکہ عبادت کیڑی ہے جکا زمین و آسمان والا کن تھا وہ آئے تسبیح پروردگار سنت کے جیے
وہ تسبیح پیروی کہندی ہے مجھے سین جی من زمین و آسمان وارا جے جا پیروکار ہو جنی مخدوماں کے چھاتے سبحان اللہ بڑی آتی توجہ ہے صاحبانے تو بس ہن بٹے جملہ بدھو ماں تے 80 جملہ پر بھا بچی ویو وقت گزری نہ تو بھا کو اجازت وٹھا مگر ٹائم نہ ائے انی کرے مکے تا معاف فرمائی دو پروردگار ماں کے ایک زمانہ تا فرمائے خوش و خرم رکھے جے بھی جے بھی جی ہی مجھے سین علماء جات فاطمہ فقام الیہا اٹھندا نہ اٹھھی کرے کیا وڈھندا اٹھھے ہا تو ماں جو ایو کھل کے واہ کھل کے عظیم تے فائز ہے اللہ سبحانہ تے دے کترا انداز نے جو اٹھھی ملو مگر ایک دفعہ نہ علماء جات جہی مان کے یہ علماء جات مطلب ہے کا خاص گل ہے کوئی صرف نہ کون الیہا من اٹھھی کرے کیا وڈھن منا کوئی خاص گل ہے سبحان اللہ چھو انہی جا چھ سبب ماں صرف ایک سبب عرض کرے پوچھو نو ماں ادرا کمال لے کہ چیو انہی کرے جو پاک شین نبی مکرم جی ہوندے آن ڈیوٹی ہادیا ہو مولا علی علیہ السلام آن ڈیوٹی تے ناتی دو جنہ نبی ہن دنیا میں وصال فرمائی پو فیلڈ میں مولا حسن نبی کا پو فیلڈ میں مولا حسن مولا حسین کا پو فیلڈ میں ورنہ مولا حسین جی ہوندے اگر ممبر تے حسن آئے حسین ممبر تے نہیں خطبہ بدھندو دیندو نا مولا علی علیہ السلام ہوندو تو مولا حسن ممبر تے نہیں مولا علی ممبر تے آن ڈیوٹی ہوا ہے فیلڈ میں ہوا ہے آرڈر ہن جو ہٹو امامت ہن جی ہن دے زمانے دے امام انہی دے پٹھا ویندا مگر اکیلی شہنا ہے جکا بابے جو ہوندے ممبر تے ویندی پاجی سنف جی چیف سردار سبحان اللہ نبی مردن جو سردار ہے پاجی پی جو بھی سردار سین عورتن جی سردار ہے پاجی ماں جی بھی سردار جنہ برابر جو سردار ہے برابر جو سردار کے سردار نسی کرے اٹھوں گا جے برابری تھی وہی دیسی دے گال سمجھ میں اچے پائی جو برابر دے سردار لائے برابر جو سردار اٹھو مگر گال آئی ہی فاجلس حالا مجلس ہی پاجی جا کے ہن کے بہاری دا تو پان بیٹھا رہندا تو سین ویٹھی رہے تو برابری کی سرداری کی تھی پانچی جگہ کے جو بی بی کے لیے ہارے تو پان مجبور تھی کرے ماں چوند موما ادرا کما لیلۃ القدر تا چھا جانو تو چھا ہے سبحان اللہ ماں چھا جانو تو چھا ہے سید سبحان اللہ کائے تھیو کائے تھیو ہی جتی چوڑانی ہے کائنات یا ہادی ہے کائنات یا حجت ہے کائنات یا ہوگا نبی ایرین میں علاقن میں قومن میں یہ علاقے ہیں قومن میں نا جی ہو الحمدللہ رب العالمین ہو عالمین جو رب ہے یہ عالمین جو ہادی ہے نبی عالمین جو عالمین جو نبی مولا علی تا عالمین جو امام چیف حکومت ہوا ہے چیف ہر محکمے میں حکومت ہوا ہے چیف جسٹس جے متھا کوئی جسٹس ہوندو چیف آرمی اسٹاف جے متھا کوئی آرمی ور ہوندو وزیر اعظم جے متھا کوئی وزیر ہوندو قطینا کو جڑا ہی پوری کائنات جان تے ہنن حجتن جے متھا ہی کی حجت ہے وہ مادرا کمال ہے تو کہ چیف جے متھا نہیں گو کوئی کائنات جا ہادی ہے کائنات جا حجتن ہنن حجتن جے متھا حجت ہے مرد ہوا یعنی مردن میں بھی کوئی ہن کے لوگوں نے سبحان اللہ تڑے جبرائیل کے اور نا فتا الہی کوئی مرد کو نے سوائے لی گئے یعنی ایڑھو کوئی مرد کو نے سبحان اللہ واہ خیبر میں نبی نے فرمایا ایڑھو کوئی مرد کو نے جبرائیل بچے ایڑھو کوئی مرد کو نے واہ صحیح حضرت عمر رضی اللہ عنہ بچے وجہ تا نساء اور تلے دنا بے مثلی علی کائنات شریف اور تو اجتن جولی جڑو پٹ گئی سبحان اللہ
تسلیم کیو کہ جو پٹ علی جڑو کو نے نبی فرمایا لا لا علی لم یکن لفاطمہ تو کفر اگر علی نہ ہو گیا تو مجھے تھی جو کوئی برابر نہ ہو گیا ارے جہ جڑا مرد نہ تھا دی سگر بی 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 تھی کرے ہن جڑی کی تھی وما ادرا کا جواب سلام سلام یا مولا تھی سردار مولا تو سلام ہو پوچھی بی بی جواب کی نہیں دی جواب بھی دی والے کے سلام یا سیدی و مولا یا اے مجا سردار اے مجا مولا مجھے پتو تے سلام ہو جے ہو ہن کے مولا سدی دو ہو ہن کے تو مکھے حاجی تنیما تو کے حاجی جواب نہیں جو حاجی صافے تے نہیں تھیندو جو دور جائز کو نے بی بی ایک بے کے مولا چوندا بھی نہیں جو ثبوت علی مولا ہے جو سین چلے پئی سین مولا دیا ہے جو علی چلے سمجھا دے کار کی یہ جملہ مجھے متھا قرض رہا ماں انشاءاللہ تعالی ہوئے مکھ یاد لیا جو کڈی ما سادہ تو کرام دی بارگاہ میں حاضر تھیا 80 اڑی جگہ ہون جتے وما ادرا کا ما لیلۃ القدر تا چھا جو چھا ہے سید ام المصائب ہے سید زینب مگر جی کے جی تو تے تو کے پتھر انن ہیا جے کہ علی اور علی نہ پڑھنا مجھے متھا دروازہ انہاں کرایو جے کہ محمد رسول اللہ پڑھتا ما ادرا کا ما لیلۃ القدر توکھے انہن ماریو جے کہ علی نو اللہ نہ پڑھن دا مکھے انہن ماریو جے کہ محمد رسول اللہ پڑھن دا اللہ سب کی بات کہ دروازے تے محمد مصطفی ائی دے وی دے پی سلام کرے انہی دروازے تے باہا تے ہم ادرا کا ما لیلۃ القدر کل ما جات فاطمہ جڑا ہن دی نبی اٹھ دو اٹھ کلاک بیٹھی رہی پوچھو نہیں کون تو چھو آئیاں ہم ادرا کا ما رسالت کی آبرو کوئی سوال کرنا سکھا دے بابو مسجد نبوی میں ایک دروازہ ہے باب رحمت انہی دروازے کے مشخص کیو ہو جنن جو مسلو ایمرجنسی ہو جے انہی دروازے کھا جائے چھو جو نبی مکرم کھل کے عظیم تے فائز جیسا گفتگو کندا انہی جی گال کٹی نہ نہ انہی سا گفتگو جے وہ کندڑ ہو جے تو نہیں کہنا چاہندا تو ایک منٹ بھی چھو جو یہ شیخ اخلاق کے خلاف ہے ہن کہ جو مسلو ایمرجنسی ہو جے تو وہ کی عرض کرے ادب میں کو مسجد نبوی جو ہے دروازہ باب رحمت وہ طے کیو ہو تین دروازے ما جے کو ہو جے جے مسلو ایمرجنسی جو ہے ان کے این دے نسی صحابی پانی گال ہتھ میں روکے چھڈیندا جو دا تو گال کر تو جو تو مسلو ایمرجنسی وارو ہے مسجد نبوی جے باب رحمت کا وہی رحمت العالمین جی تھی تو بعد کلاک بیٹھی رہی مرحوم عبدالحمید چانڈیو چوندو جیب ماں پرچی گڑندو ان کے پھاڑی دو اچھلائی دو ممبر ماں نہیں کھڑ دو مومن کا پوچھندو ان کے پھاڑن میں کھڑن میں کتنی دیر لگی ہوگی مومن چوندا چار پانچ منٹ روئی کرے چوندو ان چین پنج منٹ میں سین جا کارا دار اچھا دی مقدس عرض بلی روئی کرے فرمایا آخری جے کے 95 یا 75 دی ہوا نہ ہوئے نہیں ہے گزرے جے کے 90 سال رہی پھارا بنا سانجے سہارے تے ہل دی کرے بیٹ جو سہارو وٹھی ہل دی مولا سجاد تھاڑ مارے روئن لگو کہ جے مولا کربلا یاد آئی فرمائی نا مولا شام یاد آئی فرمائی نا مولا کربلا شام کا وٹو دکھ کیڑو ہے مولا فرمایا جے اسا بھی کرے نماز نہ جو پڑھی سکندا
مجھے سامو جی گال ہے ڈاکٹر کہ مائی چادر لہی کرے پیرن میں رکھی تی مجھے حیاتی بچا ڈاکٹر جو مولی صاحب ان کے سمجھا زندگی موت مجھے وس میں کانی موت کا چوتھی ڈیجے مائی چمن لگی ماں پانچی موت لائے نتھی ڈیجے مجھے نڑڑا بچہ ماں مری ویندا مجھے رولی ویندا ماں کے پانچے بچن جو احساس ہوندو ہے ممبر جی قسم نڑڑا بچڑا ہوئے سنگر جی اللہم آج چلے وفات ہی پالنار زہرا کے موت نے Yeah.